بالی ووڈ کے کنگ شاہ رخ خان نے سوشل میڈیا پر اپنا پیغام جاری کرتے ہوئے کہا کہ پاکستانی نوبل انعام یافتہ ملالہ یوسف زئی سے ملاقات ان کے لیے باعث فخر ہوگی۔ یہ پیغام انہوں نے اس وقت جاری کیا جب آکسفورڈ یونیورسٹی کی پرنسپل ایلن رس بریجر نے شاہ رخ خان کو دعوت دی تھی کہ وہ یونیورسٹی آئیں اور طلبہ سے گفتگو کریں۔ شاہ رخ خان کے اس پیغام پر ملالہ یوسف نے ٹویٹ میں کہا کہ وہ آکسفورڈ یونیورسٹی میں ان کی آمد کی منتظر ہے۔ حنا صدف 25 نیوز۔